अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप तमाम हजरात को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 2 मई 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। दोस्तों, सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात जो कि गैर मुल्की अफराद को जानना जिनका ज़रूरी है ताकि वो किसी भी किस्म की मुश्किलात में ना फंस सकें, क्योंकि अक्सर देखा गया है कि गैर मुल्की अफराद काफ़ी ज़्यादा लाइल्मी की वजह से मुश्किलात में देखे गए हैं। छोटे छोटे इशूज़ उनके बड़े मसले बन जाते हैं। ये तमाम मालूमात इंशाल्लाह मैं आपको अपने इस चैनल के ज़रिए बताऊंगा। जो भी ताज़ा तरीन ख़बरें आएंगी, प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन तो दोस्तों हर सूरत में प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। मेरी इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि इससे काफ़ी हौसला अफजाई होती है और मैं आप हजरात के लिए ताज़ा तरीन ख़बरें फौरी तौर पर शेयर करता रहता हूँ। दोस्तों, ताज़ा तरीन ख़बरें शेयर करने से पहले कुछ इम्पोर्टेंट सवालात जो मुझसे मुसलसल पूछे जा रहे हैं, मैं उनका आपको जवाब भी दे रहा हूं अपने मैसेजेस के ज़रिए। मगर मेरे कुछ बहुत सारे भाई काफ़ी परेशान मुझे लगते हैं, तो लिहाजा इस वीडियो के शुरू में मैं उन सवालात का जवाब आपको सबसे पहले देना चाहता हूं। सबसे ज़्यादा सवालात जो पूछा जा रहा है वो आउट पास से मुतालिक है कि क्या इस सिलसिले में कोई रियायत मिलने वाली है। दोस्तों, जो हकीकत है वो मैं आपको बताऊंगा, कोई इधर उधर की बात नहीं करूंगा कि इस सिलसिले में अभी तक कोई ख़ास खबर अभी तक नहीं देखी गई है। किसी भी मीडिया के ज़रिए ये खबर नहीं आई है। सोशल मीडिया में इस तरह की खबरें चल रही हैं कि ऐसा होने वाला है, मगर मैं आपको जो हकीकत बता रहा हूँ वो ये कि अभी तक इस बारे में कोई ख़बर नहीं आई है। मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मुझे पूरी उम्मीद है, और जो भी मैं भी काफ़ी पिछले 2 साल से इस सारे सूरत हाल में आप लोगों से अपनी न्यूज़ शेयर करता आ रहा हूँ। इसमें मुझे ये काफ़ी उम्मीद है कि इंशाल्लाह इस सिलसिले में कोई अच्छी खबर आएगी, और जैसे ही वो आएगी फौरी तौर पर आप हजरात से शेयर कर दूंगा। इस रमज़ान के अंदर बहुत ज़्यादा चांसेस है कि इस सिलसिले में सऊदी हुकूमत कोई फ़ैसला करेगी। हो सकता है रिलैक्सेशन पीरियड मिल जाए, मगर श्योर यानी 100% ये खबर मैं आपको नहीं बता सकता कि ये न्यूज़ आने वाली है। लिहाजा जो हकीकत है वो मैंने आपको बता दी है। उम्मीद करता हूँ ये जो आपको काफ़ी जो आप लोगों के पूछे जाने वाले सवालात थे उस बारे में अब आप काफ़ी रिलैक्स हो जाएंगे। अब हम नज़र डालते हैं आज की ताज़ा तरीन ख़बरों पर। सबसे पहली ख़बर मक्का और मदीना की जानिब से आई है कि वो तमाम अफराद जो कि इस माह आने वाले रमज़ान में एतकाफ़ की सआदत हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए गुजारिश है कि वो फौरी तौर पर हज उम्रे की जो वेबसाइट है उस पर जाकर अपने आप को रजिस्टर्ड कराएं, क्योंकि हरमैन शरीफैन की जो कमेटी है उसने एलामिया जारी किया है कि बग़ैर रजिस्टर्ड कोई भी फ़र्द एतकाफ़ में नहीं बैठ सकेगा। इस सिलसिले में मैं वो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस पर क्लिक करके अपना डाटा उसमें फिल कर दें, ताकि जो भी एतकाफ़ के लिहाज से जो भी आने वाले दिनों में रमज़ान में कुरानंदाज़ी होगी उसमें आपका अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चाहा तो नाम निकल आएगा। एतकाफ़ की मुक़द्दस सादतों में अगर आप हजरात में से कोई भी शख्स वहाँ जाता है या हरमैन शरीफ में किसी भी मदीना मुनव्वरा या मक्कातुल मुकर्रमा में जाता है, तो लाजमी तौर पर मुझे और मेरे वालिदैन को दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। दोस्तों, सऊदी बैंकों के तर्जुमान ने कहा है कि ममलिकत में जितने भी ATMs हैं और जिन जिन बैंकों के हैं, उन बैंकों की ज़िम्मेदारी है कि वो लाजमी तौर पर इसमें कैश को ख़त्म होने ना दें। शहरियों को या गैर मुल्की जो भी अफराद ममलिकत में ATM का इस्तेमाल करते हैं, उन्हें किसी भी किस्म की कोई दुश्वारी नहीं होनी चाहिए। इस सिलसिले में उन्होंने 2 हफ्ते का तमाम बैंकों को टाइम दिया है कि अगर किसी भी ATM में कोई ख़राबी है तो उसे दूर किया जाए, क्योंकि ममलिकत में जितने भी ATM हैं वो लाजमी तौर पर 100% वो एक्टिव होने चाहिए ईद के सीज़न में, ख़ास तौर पर रमज़ान में, और ट्रांजैक्शन किसी भी किस्म की उसमें कोई फ़नी ख़राबी नहीं होनी चाहिए। इस सिलसिले में सऊदी बैंकों के तर्जुमान का ये बहुत अहम एलामिया है जिसे हम खराज तहसीन पेश करते हैं। जद्दा से खबर आई है कि सिक्योरिटी इदारों ने 4 अफराद को गिरफ्तार किया है जो कि गैर मुल्की हैं और इनका ताल्लुक अफ्रीका से है। ये अफराद लोगों से नकदी छीनने और उनका मोबाइल छीनने में काफ़ी ज़्यादा मुलविस थे। बहुत ज़्यादा शिकायतें इस सिलसिले में मिली थीं, जिस पर सिक्योरिटी इदारे काफ़ी मुतहर्रिक थे और इन्हें रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया है और इनके केस को पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है।
ان میں سے 3 افراد جو غیر قانونی طور پر مملکت میں موجود تھے۔ پچھلے دنوں سیکیورٹی اداروں نے غیر قانونی افراد کے خلاف جو آپریشن جاری کیا ہے اس میں بہت سارے ایسے افراد گرفتار کیے گئے ہیں جو کہ بہت سارے جرائم میں ملوث تھے اور انہیں ان کے جرائم کے لحاظ سے سزائیں بھی دے دی گئی ہیں۔ دوستو، الخفجی پورٹ پر کسٹم حکام نے بڑی مقدار میں سگریٹ کو غیر قانونی طور پر لے جاتے ہوئے پکڑ لیا ہے۔ اس سلسلے میں جو بتایا گیا ہے کہ ایک بہت بڑی مقدار پورٹ کے ذریعے مملکت میں داخل ہو رہی تھی جسے انہوں نے پکڑ لیا ہے۔ اس سلسلے میں یاد رہے کہ سعودی حکومت نے بہت سخت اقدامات سٹارٹ کر دیے ہیں۔ ایسے تمام افراد جو کہ سگریٹ کے کاروبار میں یا سگریٹ پینے کے لیے کوشش کرتے ہیں، جگہ جگہ پر جرمانے عائد کرنے شروع کر دیے ہیں۔ بڑی امید ہے کہ آنے والے کچھ عرصے میں مملکت میں اس سگریٹ کی جو ایک بڑی مصیبت ہے یہ ختم ہو جائے گی، کیونکہ سگریٹ نہ صرف انسانی صحت کے لیے بلکہ معاشی طور پر بھی کافی نقصان کا باعث بنتی ہے۔ ایک شخص جو روزمرہ کی چیزوں میں اسے اچھے کاموں میں وہ پیسہ استعمال کر سکتا ہے، وہ صرف سگریٹ پینے میں ضائع کر دیتا ہے۔ دوستو، آپ یہ بات جان کر حیران رہ جائیں گے کہ خفجی پورٹ پر مختلف ٹرکوں سے 23,16,000 کے قریب جو سگریٹ ہیں وہ پکڑے گئے ہیں۔ یہ اتنی بڑی مقدار ہے جو کہ مملکت میں ابھی آنی تھی، جو کہ غیر قانونی طور پر یہاں داخل کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، جس پر سیکیورٹی ادارے اور خاص طور پر کسٹم حکام کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ دوستو، ایک افسوسناک خبر آئی ہے کہ ریاض اور قصیم روڈ پر ایک ٹریفک حادثہ ہوا ہے جس میں ایک بس حادثے کا شکار ہوئی ہے، جس میں 18 افراد کی شروع میں جو اطلاعات آئی ہیں کہ وہ اس حادثے کا شکار ہوئے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق ریاض روڈ پر سیکیورٹی اداروں کو ہلال احمر کے جو ادارہ ہے اسے اطلاع ملی کہ ایک بس کو حادثہ پیش آیا ہے، جس پر فوری طور پر 7 ایمبولینس کی ٹیمیں جائے وقوع کی جانب روانہ ہوئیں۔ جب ایمبولینس کی ٹیمیں وہاں پہنچیں تو 8 افراد جاں بحق ہو چکے تھے، 3 شدید قسم کے زخمی ہیں، 4 جو ہے وہ درمیانے درجے کے زخمی ہیں، جبکہ 3 جو ہے وہ ہلکے زخمی ہونے کی وجہ سے انہیں فرسٹ ایڈ دے کر رخصت کر دیا گیا ہے اور تمام افراد کو جو نزدیکی ہاسپٹل ہے اس میں ایڈمٹ کرا دیا گیا ہے۔ دوستو، یہ تمام ورکر تھے، بس میں کسی کمپنی کے ملازم تھے۔ اب یہ زیادہ غیر ملکی تھے یا سعودی شہری تھے، اس بارے میں اطلاعات نہیں آئی ہیں، مگر یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے۔ اللہ رب العزت جو بھی لوگ جہاں بحق ہوئے ہیں اس رمضان سے پہلے ان کی مغفرت فرمائے، اور جو زخمی ہیں انہیں جلد صحت عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت اس طرح کے حادثات سے ہم تمام افراد کو محفوظ رکھے، آمین۔ جدہ کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے مختلف کارروائیاں کرتے ہوئے جعلی مشروبات تیار کرنے والے بہت سارے کارخانوں کو پکڑا ہے۔ اس سلسلے میں بہت سارے مشروب بنانے والے کارخانے جو کہ رمضان کی آمد ہے، اس طرح کے لوگ بھی غلط حرکات میں ملوث ہو جاتے ہیں اور جعلی اشیاء مارکیٹ میں سپلائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس پر سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے تمام غیر ملکی اور سعودی شہریوں کو کہا ہے کہ کسی بھی صورت میں غیر معیاری اور غیر مناسب جگہوں سے کوئی بھی چیز نہ خریدیں، ہمیشہ اچھے سٹورز پر جا کر خریداری کریں تاکہ ان کی صحت کو کسی قسم کے خطرات لاحق نہ ہوں۔ لہٰذا آپ تمام حضرات کو بھی میں اسی سلسلے میں ریکویسٹ کروں گا کہ کھانے پینے کی سستی اشیاء خریدنے سے بہتر ہے کہ آپ اچھی اور مناسب اشیاء خریدیں، کیونکہ سستی اشیاء خریدنے کے بعد جو صحت متاثر ہوتی ہے اس پر جو خرچہ آتا ہے وہ اسی کے برابر ہی ہو جاتا ہے۔ لہٰذا صحت ہے تو سب کچھ ہے، اور اپنی صحت سے کسی بھی قسم کا کوئی کمپرومائز نہ کریں۔ دوستو، مکہ المکرمہ سے خبر آئی ہے کہ سعودی محکمہ صحت نے اعلان کیا ہے کہ 2 سعودی ڈاکٹروں نے لو سے یعنی کہ گرمی کی وجہ سے جو متاثر ہوتا ہے کوئی بھی شخص، اس کے علاج کے لیے آلہ ایجاد کر لیا ہے۔ حج کے دوران لو سے متاثرہ حجاج اور جو بھی عمرہ زائرین وغیرہ یہ مملکت میں آئیں گے ان کا اب علاج آسانی کے ساتھ کیا جا سکے گا۔ اس سال حج موسم گرما میں آئے گا۔ آئندہ برسوں میں حج کے دوران گرمی کی شدت میں مسلسل اضافے کے امکانات ہیں۔ حج موسم میں منی، مزدلفہ، عرفات میں حجاج کرام کی بڑی اکثریت جو تعداد ہے وہ لو لگنے سے بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے۔ اسی سلسلے میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کافی زیادہ پھوار کے وہاں پر جو انتظام کیا جاتا ہے تاکہ گرمی کی شدت کو کم کیا جا سکے۔ منی میں متاثرین کی تعداد سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ حج انتظامیہ لو سے متاثرہ افراد کے لیے مختلف انتظامات کر رہی ہے۔ اس سلسلے میں مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ ڈاکٹر حاتم بن عبدالعزیز کوخیر اور نادر بن حمزہ مطیر وغیرہ نے منی، مزدلفہ، عرفات اور مکہ المکرمہ کے ہاسپٹلز میں
حج ایام کے دوران لو سے متاثرہ کا علاج کر رہے ہیں۔ سعودی ڈاکٹروں نے اپنے تجربے سے فائدہ اٹھا کر لو سے جو اس کا میجرمنٹ کی جائے گی اس کا علاج کرنے والا ایک آلہ تیار کر لیا ہے۔ مکہ المکرمہ محکمہ صحت کا کہنا ہے کہ نئے آلے کی بدولت آنے والے ٹائم میں متاثرہ حاجی 10 منٹ کے اندر اپنی طبی حالت میں آ جائے گا۔ اس آلے سے حج مقامات کے سوا کہیں بھی فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ اس آلے کی خوبی یہ ہے کہ اس سے ایک حاجی کی بیماری دوسرے حاجی میں منتقل نہیں ہوتی ہے۔ اس کے تمام عناصر ایسے ہیں جنہیں جراثیم پروف کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، سعودی ڈاکٹروں کا یہ بہت اچھا اقدام ہے جس پر ہم انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں، کیونکہ لو لگنے کے بعد جو کنڈیشن انسان کی ہوتی ہے وہ تمام افراد جانتے ہیں جو کہ اس طرح کی حالت سے دوچار ہو چکے ہیں۔ دوستو، محکمہ موسمیات نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ مملکت کے بہت سارے علاقوں میں ہلکی بارش اور کہیں گرج چمک بارش کا امکان ہے، لہٰذا تمام افراد احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ موسم کی صورتحال جاننے کے لیے آج کل موبائل میں بہت ساری ایپس موجود ہیں، آپ موسم کی صورتحال کو جان سکتے ہیں، مگر یاد رکھیے گا یہ جو موسم کی صورتحال ایپس کے اندر آتی ہے وہ تقریباً 1 گھنٹے بعد کی آتی ہے، لہٰذا آپ اسی لحاظ سے اپنی کوئی پلاننگ کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ تھی آج کی تازہ ترین خبریں۔ میری اس ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔